نام بتائیں. میرا نام ابرار گلزار ہے. جی کس کمپنی کو ریپرزینٹ؟ اے پی آئی انڈسٹری گوجرانوالہ سے, اصلی پنجاب انڈسٹری گوجرانوالہ سے. سر کیسا رسپانس مل رہا ہے؟ ماشاء اللہ پہلا دن ہے, بہت اچھا رسپانس ہے, اور ابھی تو لوگوں کو پتہ چل رہا ہے آہستہ آہستہ, تو وہ کل ان شاء اللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ اس سے زیادہ رسپانس بہتر ملے گا. اور یہ 28, 29 اور 30 تاریخ تک ہے یہ ایونٹ, اور بہت اچھا رسپانس ہے. لاہوری تو ویسے بھی زندہ تھے لوگ ہیں, تو ان شاء اللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ گوجرانوالہ میں بھی یہ 2-3 دفعہ ہو چکا ہے ایونٹ, ادھر بھی کیا ہے, تو مجھے ادھر آ کے بہت اچھا لگا. ادھر اس سے زیادہ بہتر رسپانس مجھے ملا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ, اور میں امید کرتا ہوں کہ مزید بہتر ہوگا. لوگوں نے سب کچھ لگایا ہوا ہے, اس کی اسپیشلٹی کیا, کیا ایسی بات ہے کہ یہ ان سے ڈفرینٹ ہے؟ یہ ادھر دیکھیں, ہر کوئی اپنی کمپنی کو ریپرزینٹ کر رہا ہے اور بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کر رہا ہے. گوجرانوالہ ہمارا کیپیٹل ہے پروڈکشن میں, اس پی پی آر پی وی سی میں بھی یہ کیپیٹل ہے, اور ہر کوئی بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کر رہا ہے. ہماری یونیکنیس یہ ہے کہ ہم نے پاکستان میں فرسٹ ٹائم ایک 3-لیئر پائپ بنایا, وہ بھی ہم ماشاء اللہ کامیابی سے چل رہا ہے, اور اس کے بعد ایک ہم الومینیم والا 3-لیئر پائپ لے کے آ رہے ہیں, وہ بھی انشاءاللہ 2-3 ماہ کے اندر اندر وہ لانچ کر دیں گے. ٹھیک ہے, اور یہ ہم یونیکنیس میں اور کوالٹی میں بہتری میں ہم سب سے پہلے یہ کوشش کرتے ہیں کہ کوالٹی بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمیں ریٹ کا کوئی ایشو نہیں ہوتا, ہمارے کلائنٹ ہمارے کسٹمر ماشاء اللہ بڑے وہ کوالٹی کانشیس لوگ ہیں. کوئی ایسا میسیج جو آپ دینا چاہیں؟ ویسے یہ اس حوالے سے میں یہ دینا چاہتا ہوں پی پی آر سی کے حوالے سے کہ اس میں عوام کو کوالٹی کانشیس ہونا چاہیے تاکہ وہ مٹیریل استعمال کریں جو انسانی صحت کے لیے بہت مفید ہو, کیونکہ اس میں آج کل یہ چل رہا ہے کہ وہ جراثیم والے مٹیریل بھی استعمال ہو رہے ہیں, تو ان سے بچیں, لوگ کوالٹی کی طرف آئیں, کوالٹی کانشیس ہوں. 5-10-20 روپے یا تھوڑا سا کاسٹلی, اتنا اس کا فرق نہیں پڑے گا, لیکن وہ کوالٹی پہ کمپرومائز نہ کریں, ریٹ پہ کمپرومائز کر لیں, کوالٹی پہ میں نہ کریں. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ان کا اسٹال لگا ہوا ہے, یہ ابھی ایکسپورٹ نہیں کر رہے, ان کا سارا جتنا بھی کام ہے ابھی وہ لوکل ہی ہے, پاکستان میں ہی ہے. انہوں نے بہت اچھا پیغام دیا کہ بہت سے ایسا مٹیریل یوز ہو رہا ہے پاکستان میں بھی کہ ان پہ یہ ہے کہ ریٹس پہ وہ کمپرومائز کر لیتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ وہ کوالٹی پہ کمپرومائز ہو رہا ہے. تو ان کا میسج یہ ہے کہ 10-20 یا 25 روپے کے لیے آپ کوالٹی پہ کمپرومائز نہ کریں, تاکہ آپ کی صحت سے کسی بھی طرح کا کمپرومائز نہ ہو.